जमशेद साहब, इस्लामाबाद डी चौक कल पहुंचना था पीटीआई ने वजीर आला केपीके की सरपरस्ती में, लेकिन वो वहां से रवान तो है, लेकिन ताहाल वो इस्लामाबाद ही पहुंच पाए। इस्लामाबाद की रात भर क्या सूरत हाल रही, सोशल मीडिया देखें तो लगता था कि डी चौक भरा खड़ा है। अगर वहाँ एक्चुअल हकैक देखें तो वहाँ कल एक खातून गई है और 50 जो थे ना, वो थे आपके सोशल मीडिया वाले या सहाफ़ी समझ लें या जो भी उनको कह लें, वो थे। मतलब ये है कि डी चौक पर अभी तक 50 लोग भी नहीं पहुंचे, लेकिन सोशल मीडिया पे शो रात ऐसे था, आप ट्विटर देख लें, फेसबुक देख लें, पीटीआई के जितने पेजेस देख लें, तो वहाँ लग रहा था कि लाखों लोग वहाँ पहुंच गए हैं। वो पुरानी फुटेज लगा के लोगों को मोटिवेट कर रहे हैं। ये क्या मतलब इंतशार इस हद तक चला गया कि झूठ ही झूठ बोलें? मेरा ख्याल है कि झूठ बोलें या ना बोलें, सच बोलें, सही बात ना करें, जो मर्ज़ी करते रहें, लेकिन असल मसला इस वक़्त डी चौक पहुँचने का नहीं है। असल मसला ये है कि एहतजाज का है, और एहतजाज कौन कर रहा है, जिसको लीड कर रहा है वो खुद हुकूमत में है, चीफ मिनिस्टर है एक सूबे का। वज़ीर है केपीके का, और वो आ रहा है और आया है, इस्लामाबाद के बाहर पहुँचा है। अभी तो इस्लामाबाद के बाहर नहीं पहुंचा, अली अमीन गंडापुर ज़ाहिर है, मतलब करीबी है, पहुंच जाएगा कुछ देर टाइम बाद, बाद। ठीक है? इस्लामाबाद के बाहर ही है ना, मतलब आप टेक्सला को या हसनाबाद इस्लामाबाद से को, कोई 70 किलोमीटर दूर है। ठीक है, उसको आप क्या कहेंगे, जो मर्ज़ी कहते रहें, लेकिन बहरहाल इस्लामाबाद के करीब तो है, मैंने ये बात की है। तो उसका मकसद इस्लामाबाद के अंदर एंटर होना है। मेरा असल बात ये है, जो हीट है और जो वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के बयानात हैं, जो दोनों तरफ से अब जिस अंदाज़ में माहौल बनाया जा रहा है, वो कशीदा है, और वो कशीदगी और रिएक्शन और गुस्सा ये बढ़ रहा है। दूसरी तरफ फ़ौज तैनात है, फ़ौज ने टेक ओवर कर लिया है, तो क्या इस्लामाबाद में जब अब इस तरह की एक्टिविटी हो गई है, तो क्या इस्लामाबाद से बाहर ही रोका जाएगा, उन्हें हर हाल में रोका जाएगा? सारी बात और अंदर फौज जो तैनात की है उसका मकसद यही है कि डी चौक तक लोग ना पहुंचे। डी चौक तक ना पहुँचे, हाँ। लेकिन डी चौक तक पहुँचने का जो मरहला है वो बहुत बात का है। मसला तो ये है कि पहला उनका जो पहला ज़ोर है, वो तो यही है कि आप पेशावर मोड़ से आप इस्लामाबाद में इस्लामाबाद एंटर, पहुंच जाए, एंटर हो ठीक है? अब लेकिन उनको किस जगह पे रोका जाएगा, किस हद तक रोका जाएगा, क्या कोई इम्कान मौजूद है कि वज़ीर केपीके वापस चले जाएँ और चीज़ें करें? तो ये एक मेरा ख़्याल है कि इस वक़्त जो चीज़ें हैं डू एंड डाई, पीटीआई की जो बाहर बैठी लीडरशिप है, जो उनके सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं, जो वो तो समझ रहे हैं कि वो चीज़ें कर, इस्लामाबाद को फतह कर रहे हैं रात और के। फिर उन्होंने, हाँ, और उन्होंने ना ये पूरे, आज लाहौर में भी आपको पता है कॉल है, और फिर रातपुर पूरे ज़िले पाकिस्तान में में भी है, उन्होंने कर दिया है। मुल्तान में तो भी है, एक अनरेस्ट क्रिएट करके हुकूमत पे दबाव डालना, और लेकिन ये सिर्फ अनरेस्ट क्रिएट, लेकिन जमशेद साहब एक बात हाँ, देखें, इस्लामाबाद की कॉल हो या लाहौर की या मुल्तान की या भावलपुर की, जो भी देखें, इस्लामाबाद में जो लोग आ रहे हैं उनके सब का तलक के पीछे है, ठीक है? बल्कि इस्लामाबाद पुलिस का ये दावा है कि उन्होंने 150 से ज़ायद अफगानी लोग भी गिरफ्तार कर लिए हैं, जो इमरान खान के प्रोटेस्ट के लिए डी चौक आ रहे थे, ठीक है? अगर हम मुल्तान देखें, जनूबी पंजाब देखें, यहाँ से तो कोई काफिला, मतलब है कोई 5 लोग भी इकट्ठे नहीं गए, इंडिविजुअल्स गए हैं, कुछ भी ठीक गए है? हैं। नहीं, कहाँ गए? कहीं नज़र नहीं आ रहे आपको। ये सारी बातें वो इधर ही फिर रहे हैं सारे। अच्छा, जो पीटीआई के रहनुमा हैं, मतलब ज़ैन कुरैशी आपको मुल्तान में मिलेगा। इधर ही फिर रहे हैं ना सारे लोग। तो कहाँ कौन गया है मुझे समझ नहीं आ रही। ओन पप्पी भी इधर ही फिर रहे हैं। फिर आम आदमी मतलब गया, कौन गया है? आम आदमी जा रहा आम आदमी है। जा ही नहीं रहा, कोई भी नहीं जा रहा। मोटरवे बंद है। ये सारी बातें मैं समझता हूँ कि ये जो सरकारी वसाइल है ना, जो केपी के वसाइल, इसी पे ही झोंके जा रहे हैं सिर्फ़। हर हफ्ते वज़ीर आला साहब उठते हैं और इस्लामाबाद की तरफ चढ़ाई कर देते हैं। ये बताइए वो काम कब करते हैं? मतलब वहाँ लॉ एंड ऑर्डर का बड़ा मसला है, गुर्बत का बड़ा मसला है, महँगाई है, बेरोज़गारी है। वहाँ के मतलब जो मैनेजमेंट है, वो चीफ मिनिस्टर तो सारा दिन पूरा महीना इसी चक्कर में रहता है। या आ रहा होता है या फिर जा रहा होता है। मतलब उसका वक़्त जब से वो मतलब चीफ मिनिस्टर केपी के लगे हैं, तो वो तो मैं देख रहा हूँ कभी लाहौर आ रहे हैं, तो कभी इस्लामाबाद आ रहे हैं और धरनों के लिए तैयारी कर रहे हैं, एहतजाज कर रहे हैं। तो इतना बड़ा सूबा है, वो किसके रहमो-करम पर अब है? मेरा ख्याल है कि इस वक्त 2 सवाल हैं, आप जो बात करें। एक है वज़ीर केपीके की कारकर्दगी और हुकूमत, और दूसरा है उनके लीडर इमरान खान के लिए सियासी जद्दोजहद करना। अब वज़ीर केपीके का काम हुकूमत से ज़्यादा इस वक्त इमरान खान की राय के मुताबिक और उनकी ख्वाहिश के मुताबिक और उनको जो भी हदायत हों उसके मुताबिक उन्होंने तो फिर भी चीफ मिनिस्टर तो देखें, चीफ मिनिस्टर के ओहदा से इस्तीफ़ा दें, तो फिर धरना दे के बैठ जाएँ इस्लामाबाद। हाय हाय, कोई बंदा तो और हो जो पास पीछे तो ऐसे काम कर रहे करे। हैं जैसे ना बहुत आइडियल बात है कि ये करके बैठ जाएं। भाई भाई कोई उन्हें काम तो वसाइल करे। चाहिए, उन्हें भाई अथॉरिटी कोई चाहिए, उन्हें केपीके के हुकूमत लोग, चाहिए। अभी आप खुद वसाइल की बात सर कर रहे थे, केपीके अथॉरिटी की की जो बात कर रहे अवाम थे। है, हाँ,
ان کا بھی کوئی یہ دیکھیں مسئلہ کہ عوام اٹھائے نا. آپ یہاں بیٹھ کے آپ کو KPK کے عوام کے مسائل کا درد ہو رہا ہے, تو وہ عوام کو ان کو لگ سمجھ نہیں آ رہی ہے. لوگوں کو خود آنی چاہیے نا. آپ جتنے مرضی کہتے رہے ان کو نہیں آ رہی سمجھ, ان کو ایک ہی بات سمجھ آ رہی ہے. کیا یہ جس طرح تصادم جس طرف جا رہا ہے, جس طرح آپ بات بتا رہے ہیں کہ کشیدگی جو ہے اس وقت ماحول بہت گرم ہے, ہاں تو کیا کوئی مارشل لا کی بھی چانس ہے؟ ویسے کل کی خبر ایک اور بھی ہے کہ گورنر راج بھی شاید ہو جائے. ایمرجنسی اور گورنر راج کی باتیں ہو رہی ہیں, لیکن یہ بہت بات کی باتیں ہیں. اس کا تعلق یہ ہے لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں جو میری ذاتی رائے ہے, ابھی تک ایسا کوئی ماحول نہیں ہے کہ ماشاء اللہ لگے یا کوئی حکومت کو پریشانی ہو. یہ جو لوگ آ رہے ہیں یہ جی ٹی روڈ پر موجود ہیں, لیکن اسلام آباد میں اس وقت کچھ بھی نہیں ہے. وہ آپ کے پاس یہ ٹھیک ہے کہ ٹی وی چینل یا سوشل میڈیا پہ تو ایسے لگ رہا ہے جیسے اسلام آباد پر کسی نے قبضہ کر لیا, حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں. اچھا سوشل میڈیا پہ آج پھر وہی بات کریں کہ جو ایک ساتھی ہیں نا, مطلب جو ایک اپنی خواہش کے مطابق خبر بنانا چاہتے ہیں, وہ چیزیں بہت سے لوگ, اچھا اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آپ تحریک انصاف کے مخالف ہوں یا آپ اس کے حمایتی ہوں, آپ کو انٹرسٹ ہے کہ اسلام آباد میں کیا ہو رہا ہے. لیکن لوگ کس انداز میں میڈیا پرسنز جو ٹی وی چینلز کے بیورو چیف ہیں, جو اپنے آپ کو ایک نینسٹ کہتے ہیں, وہ لوگوں کو کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی اس سیکٹر کے لوگ وائی فائی فری کر دیں, کھول دیں وائی فائی تاکہ لوگ جو ہیں استعمال کر سکیں وائی فائی اور چیزیں. کیونکہ زیادہ تر وہاں یوٹیوبر کا رش ہے. بات تو یہ ہے اتنے لوگ نہیں ہے جتنے یوٹیوبر وہاں کھڑے ہیں ٹی چوک. میں یہی تو میں کل آپ نے دیکھا ایک خاتون آئی ہے, اس نے عمران خان کے حق میں نعرہ لگایا, بڑی فوٹو وائرل ہوئی. ہاں شمائلہ ہے تھا نام, سنگل خاتون, مطلب کوئی دوسرا بچہ آپ کے ساتھ ساتھی کوئی بھی نہیں تھا. ہاں اس کے اوپر ایسے مطلب آ کے چپٹے ہیں یوٹیوبر یا وہاں جو بھی لوگ, کوئی تو آیا, ان کا شکر کریں کوئی تو آیا. وہ 50-60 لوگ ایسے آ کے اس خاتون بیچاری کو گھیرا ہے. وہ خاتون پریشان ہوگی کہ ہو کیا گیا ہے کہ میں تو اکیلی ہوں, یہ 50-60 آ گئے. تو وہاں پر میں جو دیکھ رہا ہوں ڈی چوک پہ میڈیا کا رش ہے, سیکورٹی فورسز کا رش ہے, پی ٹی آئی کے لوگوں کا کوئی رش نہیں. جب آپ ٹویٹر کھول لیں تو آپ کو لگ رہا ہے جو پرانی فوٹیج ہے وہ اٹھا کے لگائی جا رہے ہیں کہ ڈی چوک پہ نماز ادا کی جا رہی ہے, ڈی چوک پر یہ ہو رہا ہے. مطلب جو خاص طور پر باہر بیٹھے ہیں چلیے آپ اس کو یوں کرتے, کیونکہ ابھی ضلع KPK آن وے ٹو اسلام آباد ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے کہ کس حد تک ضلع KPK آگے آئیں گے, کس حد تک یہ احتجاج اور جو ہے دھرنا جس کی وہ شکل دے رہے ہیں وہ اسلام آباد شہر کی طرف, اسلام آباد کیپٹل میں آئے گا یا آنا دیا جائے گا, بڑی اہم بات آپ آئے گا, آپ کو کیا لگتا ہے دیکھیں یہاں پہ ثوابی سے لے کے اب تک ان کو کسی جگہ مزاحمت کا سامنا نہیں کرنا پڑا. نہیں قرآن سے پہلے تو تھوڑا سا شاید کہیں رکاوٹ ہے, لیکن اس لیول کی نہیں ہے جو ان کو اسلام آباد میں ہونا ہے. اسلام آباد سے پہلے, شہر سے پہلے, ٹھیک ہے. تو یہ میرے خیال میں تو جو KPK کے چیف منسٹر ہے وہ خود چاہتے ہیں کوئی راستہ نکلے اور میں واپس جاؤں, ٹھیک ہے. وہ خود چاہ رہے ہیں کوئی ایسی بات ہو, کوئی ایسا معاملہ ہو تاکہ میں عزت بھی بچ جائے اور میں تصادم کی طرف بھی شاید نہ جاؤں. اس بار اگر وہ تصادم کرنا بھی چاہے نا, عمران خان زور لگا لے, جو مرضی کر لے, اسلام آباد کے اندر یہ انٹر نہیں ہو سکتی. یہ اب بات پرانی ہو گئی. پہلے کوئی نہ کوئی ڈیل ہو جاتی تھی, اب کوئی ڈیل نہیں ہے. اب اسلام آباد کے اندر انہوں نے اسی لیے فوج تعینات کی ہے نا, اس کا اور تو کوئی مقصد نہیں ہے نا فوج کا, اسلام آباد میں کوئی نہ ہے. مجھے ذاتی طور پر یہ ہے کہ جب تک یہ کانفرنس نہیں ہوتی تب تک تو اسلام آباد میں کوئی چڑی پر بھی نہیں مار سکتی, یہ جو مرضی کر لے. ایون آپ دیکھیں سرکاری جو وزراء ہیں وہ بھی پیدل واک کر کے جا رہے ہیں اپنے اپنے کام دفاتر میں, سنگل جا رہے ہیں, مطلب کوئی گاڑیاں پروٹوکول نہیں ہے ان کا, ٹھیک ہے. تو اس کا مقصد جب وہ نہیں جا رہے تو کوئی آ کے دھاوا بولنے والے کیسے جا سکتے ہیں. تو یہ تو ڈیسائیڈڈ ہے کہ اسلام آباد میں تو ان کو بالکل ٹپکنے نہیں دینا, ٹھیک ہے. تو آپ محسن نقوی کی باتیں سن ہی رہے ہیں, تو میرے خیال میں محسن نقوی کی جتنی باتیں گرم ہیں اس سے بھی زیادہ وہاں گرم ماحول ہے, اس سے بھی زیادہ سختی ہوگی بالکل ہوگی. اچھا ان کا جو فکر چل رہا ہے وہ 85 جو ہیں وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم پولیس اہلکار زخمی ہیں, جو چھتر گڑھ ایک جگہ ہے. دیکھیں جس طرح آپ نے پہلے بات کی, پتھرا ہوا ہے, 150 سے زائد افغانی وہاں سے برآمد ہوئے جو گرفتار ہوئے پڑے. آپ کو یاد ہے زمان پارک میں بھی جو پولیس اور رینجر پر حملے کر رہے تھے وہ پنجابی نہیں تھے, وہ بھی افغانی تھے. افغانیوں کو یہ ڈھال بنا کے آتے ہیں اور جس شہر پہ دھاوا بولنا ہو, لڑائی جھگڑا کرنا ہو, تصادم کرنا ہو, رینجر پر یا فوج پر, ایک ذہن میں رکھیں کوئی پنجابی فوج کے اوپر جو ہے نا تشدد نہیں کر سکتا, پتھراؤ نہیں کر سکتا. پولیس پہ تو شاید پنجابی کو ہمت کر جائے, کوئی پنجابی فوج کے اوپر نہیں کر سکتا, ٹھیک ہے. اور KPK کے بھی لوگ فوج کے اوپر حملہ نہیں کرتے. یہ جو لوگ آ کے حملہ آور ہوتے ہیں
یہ سارے افغانی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ان کو پی ٹی آئی ہمیشہ استعمال کرتی ہے، یہ پہلی بار نہیں ہو رہا۔ اچھا بہرحال اس کو کیونکہ دیکھتے ہیں اس وقت جو وزیر اعلیٰ کے پی کے کا جو قافلہ ہے، مجھے یہ لگتا ہے کہ وزیر اعلیٰ کے پی کے کو مقبول ہیں ہوں گے اور وہ اپنے ساتھ لوگ ان کے آ رہے ہیں، بالکل ٹھیک ہے، لیکن اصل بات ہے کرنے والی وہ یہ ہے کہ یہ ممکنہ طور پہ بہت سی چیزیں جب احتجاج کی شکل میں جاتا ہے تو وہ پھر کسی کے کنٹرول میں نہیں ہوتا، لیکن آپ لوگ کو آپ کے جن کے کنٹرول ساتھ میں نہیں ہوتے۔ ایک منٹ بات سنیں، یہ میں یہ کل مجھے بھی یہ خطرہ تھا، لیکن آج میں آپ سمجھ رہا ہوں، کل مجھے یہ ڈر تھا کہ لوگ بہت زیادہ نکل کے آ رہے ہیں اور شاید یہ ماشاء اللہ یا ایمرجنسی کی طرف چیزیں نہ چلی جائیں، لیکن جس طرح اور جس سستی کے ساتھ پروٹیسٹ کرنے کے لیے لوگ گھروں سے نکلے ہوئے ہیں نا، اس سے تو حکومت کو میرے خیال میں اس کا بال بھی بھینگا نہیں ہونا، کوئی پرواہ نہیں ہے۔ دیکھیں ملتان سے اسلام آباد، لاہور سے اسلام آباد بالکل روٹین میں چیزیں چل رہی ہیں، کوئی پرابلم نہیں ہے، اگر ہے بھی صحیح تو وہ موٹر وے والے روک کے پکڑ کے واپس بھیج رہے ہیں یا گرفتار کر رہے ہیں۔ دفعہ 144 نافذ ہے پورے پنجاب میں، ٹھیک ہے، تو یہاں سے تو کوئی لوگ نہیں جا رہے، اسلام آباد شہر کے لوگ بھی رات نہیں نکلے، مطلب ہے کل تھا نا اسلام آباد کے لوگ نکلیں گے، پنڈی کے نکلیں گے، پیدل آ جائیں گے، تو وہ ابھی تک ایسا کچھ نظر نہیں آیا۔ اچھا مجھے ایک ڈر ہے، خوف ہے، وہ یہ ہے کہ یہ چیزیں شاید آؤٹ آف کنٹرول ہو سکتی ہیں، جن کو جو یہ سمجھتے ہیں نا کہ ہمارے کنٹرول میں ہوتی ہیں، اور جو اگر لیڈر بھی یہ سمجھ رہا ہے وہ تو یہ چاہتے ہیں، بعض ان کے کنٹرول میں بھی نہیں ہوتی۔ چاہتی ہے کہ کنٹرول نہ ہو، لیکن میرا نہیں خیال کوئی اتنے حالات خراب ہے۔